बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम बेनकाब के साथ मैं हूं शाहिद जावेद। नाज़रीन, इलेक्शन 2024 के लिए तैयारियों का आगाज हो गया है और उम्मीदवार अपनी अपनी पार्टियों से टिकट के हसूल के लिए जद्दोजहद में मसरूफ हैं और हर उम्मीदवार की कोशिश है कि वो अपनी पार्टी का टिकट हासिल करके इलेक्शन में कामयाबी हासिल कर सके। आज हम बात करेंगे लियाकतपुर के NA 169, जहां पर मखदूम मुर्तजा महमूद इलेक्शन में जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से जो है वो मखदूम मुबीन आलम। लेकिन वहां पर सूरत हाल अजीब दिलचस्प हो रही है कि कुतुब फरीद कुरेजा साहब जो है वो भी आजाद हैसियत से उम्मीदवार सामने आए हैं और इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अभी तक कोई उम्मीदवार सामने नहीं आया। वो भी जाहिर बात है, अगर बल्ले का निशान रहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में फैसले होते हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार भी मैदान में आएंगे। और PP 255 की बात कर रहे हैं, लियाकतपुर के ये सूबाई हल्का है, वहां पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से जो है मसूद आलम साहब हैं और इसके अलावा ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से सरदार गजनफर लगा साहब हैं और रईस इकबाल एडवोकेट आजाद हैसियत से यहाँ पर इलेक्शन लड़ेंगे। अब बात करेंगे 256 लियाकतपुर की, तो यहाँ पर मुनव्वर नदीम खतरान जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, सैयद जामन शाह साहब वो भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग के टिकट के उम्मीदवार हैं और यहाँ पर काजी अहमद सईद साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार है और सरदार आमिर नवाज चांडिया जो साबिक MPA थे वो भी यहाँ से उम्मीदवार हैं, वो भी इलेक्शन लड़ेंगे। और ये जो दूसरा आखिरी हल्का पाकिस्तान पे ये सूबाई हल्का है 257, यहाँ पर जो है चौधरी महमूद अहमद जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, जबकि मियां इस्लाम असलम जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को छोड़ के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिन्होंने ज्वाइन की है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से अब उम्मीदवार हैं। और जहां जेब रशीद जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर थे, वहां पर जो है ओहदेदार थे, वो भी जो है वो इलेक्शन लड़ेंगे लेकिन शायद आजाद हैसियत से। खुशहाल खान साहब हैं, खुशहाल खान कल्हार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं, जबकि मैडम रजाला जबी जो आजाद हैसियत से इलेक्शन लड़ रही हैं। इसी हवाले से आज बात करेंगे कि कौन सा उम्मीदवार जो है वो कामयाबी हासिल कर सकेगा। पहले बात करते हैं, इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद है हमारे नुमाइंदा माजिद रियाज जो लियाकतपुर से बड़ा अच्छा तज्जिया करते हैं। हमेशा जब भी इन्होंने तज्जिया किया है तो बड़े करीब तरीन होते हैं, बल्कि तो आज बात करेंगे। जी माजिद रियाज साहब, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र है शाह साहब, बिल्कुल ठीक। आप सुनाएं ठीक है तरीके से? अच्छा, आपके हल्के में बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। लियाकतपुर में NA 169 में कुतुब फरीद कुरेजा साहब भी जो है वो मैदान में आ गए हैं और मखदूम मुर्तजा महमूद साहब जिनको मजबूत कैंडिडेट कहा जा रहा था पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मुकाबले में, मखदूम मुबीन आलम के मुकाबले में, तो आप किस नजर से देख रहे हैं इस मुकाबले को? जी शाह साहब, ये लम्हा बदलती सूरत हाल है। ये बड़ा दिलचस्प मुकाबला होगा। यहाँ पे पहले तो पोजीशन ये थी कि मखदूम मुबीन साहब थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से और मुर्तजा महमूद साहब थे पाकिस्तान पीपल पार्टी से। और मुर्तजा महमूद साहब की पोजीशन काफी अच्छी थी, लेकिन जब से ये ख्वाजा कुतुब फरीद कुरेजा साहब हैं, क्योंकि ये भी पीपल पार्टी में रहे हैं और पीपल पार्टी से MLA भी मुंतखब हुए थे, तो अब उन्होंने आजाद हैसियत से इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया है। अच्छा माजिद भाई, तो ये बताएंगे कि कुतुब फरीद कुरेजा साहब जो है वो आजाद हैसियत से क्यों इलेक्शन लड़े हैं? वो उन्होंने पहले पाकिस्तान पीपल पार्टी को छोड़ के पाकिस्तान PTI जो है ना वो PTI ज्वाइन कर ली थी, तो फिर वो PTI को छोड़ के वापस पीपल पार्टी में आ चुके हैं, लेकिन पीपल पार्टी ने उनको टिकट नहीं दिया।
اس لیے مخدوم احمد محمود صاحب کے بیٹے کا فیصلہ ہوا مرتضی محمود کا کہ وہ یہاں سے الیکشن لڑیں گے۔ اچھا، کیا سمجھتے ہیں کہ قطب فرید قریجہ صاحب جو ہے خواجہ صاحب کا وہاں پر ووٹ بینک ہے؟ جی، خواجہ صاحب کا ووٹ بینک اچھا ہے، لیکن یہ ہے کہ خواجہ قطب فرید قریجہ صاحب کے الیکشن لڑنے کا نقصان مرتضی محمود صاحب کو ہوگا، کیونکہ وہ بھی پاکستان پیپل پارٹی سے ایم این اے رہ چکے ہیں، ان کا اپنا ووٹ بینک بھی ہے۔ ظاہر ہے اگر وہ نہ لڑتے تو وہ مرتضی محمود کو جانا تھا۔ اب ان کے الیکشن لڑنے کا جو زیادہ تر نقصان ہے وہ مرتضی محمود صاحب کو ہی پہنچے گا۔ اچھا، یہ بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ابھی تک کوئی امیدوار سامنے نہیں آ رہا ہے، کیا سمجھتے ہیں کون آئے گا؟ جی، یہاں پہ جو صورتحال ہے ابھی تک تو پاکستان تحریک انصاف کا کوئی کینڈیڈیٹ نہیں آیا، اور نہ ہی کوئی آگے کوئی چانس نظر آ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا کوئی کینڈیڈیٹ آئے گا 169۔ اچھا باجی ریاض صاحب، یہ بتائیں کہ مخدوم مرتضی محمود اور قطب فرید قریجہ اگر آمنے سامنے ہوتے تو اس کا بینیفٹ جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون کو ملے گا؟ جی، ظاہر ہے جو خواجہ قطب فرید قریجہ صاحب ہے انہوں نے مرتضی محمود کو ووٹ بینک توڑنا ہے، تو اس کا ظاہر ہے ڈائریکٹلی جو ہے نا فائدہ وہ مخدوم مبین احمد کو ہی ملے گا۔ پہلے پوزیشن ان کے نہ لڑنے سے مرتضی محمود کی اسٹرانگ تھی، لیکن اب جو ہے نا وہ صورتحال جیسے ہی لمحہ بلمحہ چینج ہو رہی ہے، اب پاکستان مسلم لیگ نون کے خواجہ اپنا مخدوم مبین احمد صاحب کی پوزیشن کرتے بہتر ہو چکی ہے۔ جی، اب صوبائی حلقے کی بات کرتے ہیں، 255 ہے، مسعود عالم صاحب کا نام جو ہے وہ کمپین کر رہے ہیں، اور یہ پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے، جبکہ ظفر لنگاہ صاحب جو ہیں جو سابق ایم پی اے تھے وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے، اور ریس محمد اقبال ایڈوکیٹ جو ہے وہ آزاد حیثیت سے، کیا سمجھتے ہیں کہ یہ مقابلہ کیسا رہے گا؟ یہ مقابلہ بڑا سخت ہوگا۔ پہلے کینڈیڈیٹ دو تھے، مسعود عالم صاحب تھے اور غضنفر احمد لنگاہ صاحب تھے۔ اب رئیس اقبال صاحب بھی آ چکے ہیں، وہ آزاد حیثیت سے لڑ رہے ہیں، اس کا بینیفٹ جو ہے وہ مسعود عالم صاحب کو ملے گا۔ غضنفر صاحب پہلے ان کا مقابلہ سخت تھا، لیکن غضنفر احمد خان لنگاہ کی پوزیشن بہتر تھی، لیکن اب رئیس اقبال ایڈوکیٹ کے آنے سے مسعود عالم کی پوزیشن کافی بہتر ہو چکی ہے۔ اچھا، یہ رئیس محمد اقبال ایڈوکیٹ صاحب جو ہے ان کا ووٹ بینک، ان کا حلقے میں ورک جو ہے وہ کیسا ہے؟ یہ ان کا ورک بھی ہے، یہ سابقہ ایم پی اے بھی ہے۔ اصل میں یہ ایک آزاد فائنل بنا ہے جس میں 169 میں خواجہ قطب فرید قریجہ صاحب ہیں، 255 میں ہے اپنا رئیس اقبال صاحب، جی 256 میں احمد نواز چاڑیا صاحب ہیں، اور 257 یہ بھی سابق ایم پی اے ہیں۔ جی، یہ بھی سابق ایم پی اے ہے۔ 257 سے جہاں زیب رشید صاحب ہے، یہ تمام لوگ پی ٹی آئی کو چھوڑ کے آئے ہیں، تو اس لیے ان کا اپنا ووٹ بینک بھی ظاہر ہے، وہ سابقہ ایم پی اے ہے، ان کا اپنا ووٹ بینک بھی ہے۔ دیکھیے جہاں زیب جو ہے یہ تو پہلے پاکستان پیپلز پارٹی میں تھے نا، پاکستان پیپلز پارٹی کے بڑے جھیالے تھے یہ۔ جی، یہ پیپل پارٹی کے جالے تھے، لیکن یہ پیپل پارٹی کو چھوڑ کے پی ٹی آئی میں جا چکے تھے، اور اب دوبارہ پی ٹی آئی کو چھوڑ کے پیپل پارٹی میں آ چکے تھے، لیکن چونکہ وہ میاں اسلام اسلم صاحب مسلم لیگ نون کو چھوڑ کے پیپل پارٹی میں چلے گئے ہیں، اس لیے ان کو ٹکٹ جاری ملنے کی زیادہ چانس ہے۔ انہوں نے آزاد حیثیت سے الیکشن لڑنے کا اعلان کیا۔ اچھا، یہ 256 جو ہے منور ندیم کھیتران صاحب ہیں پاکستان مسلم لیگ نون سے، سید زامن شاہ صاحب بھی جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا ٹکٹ ملے، جبکہ قاضی احمد سعید صاحب جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی، اور سردار عامر نواز جن کا پہلے بھی تذکرہ ہوا ہے کہ یہ جو ہے آزاد حیثیت سے، آپ یہاں پر کیا دیکھ رہے ہیں کہ یہ اگر ان دونوں امیدواروں میں پاکستان مسلم لیگ نون کے جو ہیں منور ندیم اور سید زامن شاہ صاحب، اگر ان میں سے ایک کو ٹکٹ نہیں ملتا تو کیا دوسرا جو ہے وہ آزاد حیثیت سے الیکشن لڑنے نہیں آئے گا میدان میں؟ کیا جی، وہ چانس تو نہیں ہے کہ آزاد حیثیت میں لڑنے آئے، لیکن اگر آزاد حیثیت میں آتے بھی ہیں تو ان کا کوئی خاص ووٹ بینک نہیں ہے ان علاقوں میں۔ یہاں پہ جو مقابلہ ہے وہ کانٹے دار ہوگا سردار احمد نواز چاڑیا اور قاضی احمد سعید کے درمیان ہوگا، اور یہاں پہ قاضی احمد سعید کی پوزیشن جو ہے وہ قدرے بہتر ہے، وہ پاکستان پیپل پارٹی سے ہے،
تو ورکر ہیں سردار عامر نواز چانڈیا نے بھی تو اپنے دور میں جو ہے کافی کام کیے ہیں, اب عوام کے ساتھ رہے ہیں. جی عوام کے ساتھ رہے, انہوں نے کام تو بہت کیے ہیں, لیکن کوئی ان کی پوزیشن جو ہے نا وہ اتنی بہتر نہیں ہے جتنی قاضی احمد سعید کی ہے. لوگوں کی رائے یہ ہے کہ قاضی احمد سعید کے کو ملنا آسان ہے, جبکہ سردار احمد نواز رابطہ تو رہے ہیں لیکن وہ جو مخصوص لوگ ہیں ان کے ساتھ رابطے رہے, پبلک کے ساتھ ان کے رابطے کم رہے. اس لیے 256 سے جو ہے نا وہ قاضی احمد سعید صاحب کی پوزیشن قطرے بہتر جاری ہے اس وقت. آگے لمحہ با لمحہ بدلتی صورتحال کے ساتھ ساتھ دیکھیں کیا بنتا ہے, کون آتا ہے. اس وقت جو پوزیشن جا رہی ہے وہ قاضی احمد سعید صاحب کے حق میں جا رہی ہے. اچھا, یہ منور ندیم کھتران صاحب جو ہیں وہ پاکستان مسلم لیگ نون سے, سید ضامن شاہ صاحب جو ہیں وہ بھی نون سے, ان کی پوزیشن کیوں کمزور بتائی جا رہی ہے؟ جی یہ اس لیے کہ یہ ایک تو انہوں نے پہلے یہاں سے الیکشن نہیں لڑا, دوسرا یہ ہے کہ ان کا کوئی ووٹ بینک نہیں ہے. ظاہر ہے آپ کو بھی پتا ہے کہ جو ایک دفعہ منتخب ہو جاتا ہے وہ جو کچھ بھی وہ پبلک کے ساتھ رابطے میں رہتا ہے, پبلک کے کام کرتا ہے, تو ان کا اپنا ووٹ بینک کچھ نہ کچھ بن جاتا ہے. یہ چونکہ پہلی دفعہ آ رہے ہیں اس لیے ان کا ذاتی ووٹ بینک تو ہے نہیں, پاکستان مسلم لیگ نون کا تو ہے کہ ہوا چلی ہوئی ہے کہ جو پاکستان مسلم لیگ نون کا ٹکٹ لے گا وہ کامیاب ہوگا. وہ ہوا تو چلی ہوئی ہے شاہد صاحب, لیکن ہر علاقے میں کچھ پارٹی ووٹ ہوتا ہے, کچھ کینڈیڈیٹ کا اپنا ووٹ ہوتا ہے جو اس کا ذاتی ووٹ ہوتا ہے. تو ظاہر ہے پارٹی کا ووٹ تو پڑے گا, لیکن جب جس کے پاس اپنا ذاتی ووٹ بینک نہیں ہوگا اس کے لیے پرابلم آئیں گے. تو کامیاب وہی ہوگا جس کا کچھ ذاتی ووٹ ہوگا, کچھ پارٹی کا ووٹ پڑے گا. دوسری چیز یہ ہے کہ نون لیگ کا اگر ووٹ پڑتا ہے وہ پارٹی کا ایک ووٹ ہے, کینڈیڈیٹ دو ہے, اگر ایک لڑتا ہے تو دوسرا نہیں بھی لڑتا, یہ بھی کہ وہ دوسرے کسی کینڈیڈیٹ کے ساتھ ہو جائے. تو اس لیے وہاں پہ نون لیگ کی پوزیشن کافی کمزور نظر آ رہی ہے. اچھا, یہاں پر آپ قاضی احمد سعید صاحب اور سردار عامر نواز چانڈیا کے درمیان جو ہے وہ کانٹے دار مقابلہ دیکھ رہے ہیں. کانٹے دار مقابلہ دیکھ رہے ہیں, لیکن قاضی احمد سعید صاحب کی پوزیشن دیکھنے میں لوگوں کی رائے میں قدرے بہتر جا رہی. اچھا, 257 آگے کی کیا صورتحال ہے, لمحہ با لمحہ بدلتی صورتحال وہ حالات کے ساتھ ساتھ جیسے بدلتی ہے وہ پھر یہ 257 کی بات کرتے ہیں. یہاں پر چودھری محمود احمد ہیں پاکستان مسلم لیگ نون سے, جبکہ میاں اسلام اسلم جو پاکستان نون لیگ کو چھوڑ کے جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی جوائن کی ہے وہ میدان میں آئے ہیں. جبکہ اور جہاں زیب رشید آزاد حیثیت سے وہ جو پینل بنا ہے 169 قطب فرید قریجہ, سردار عامر نواز چانڈیا اور جہاں زیب رشید, یہ تو آزاد حیثیت سے, جبکہ خوشحال خان صاحب جو ہیں یہ پاکستان پیپلز پارٹی سے اور میڈم غزالہ جو بھی آزاد ہے. تو یہاں پر آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ یہاں پہ مقابلہ تو ہے, سخت ہے. جو کانٹرار مقابلہ ہے وہ ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے چودھری محمود احمد اور پاکستان پیپلز پارٹی کے میاں اسلام اسلم. جبکہ جہاں زیب رشید جو آزاد حیثیت سے لڑ رہے ہیں ان کا بھی ذاتی ووٹ بینک ہے کیونکہ وہ یہاں سے پہلے الیکشن لڑ چکے ہیں. غزالہ جدید صاحبہ جو ہے وہ بھی. ماجد صاحب یہ بتائیے گا کہ جہاں زیب رشید صاحب جو ہیں انہوں نے کلا بازیاں بہت ساری کھائی ہیں, پہلے پاکستان پیپلز پارٹی میں, پھر پاکستان تحریک انصاف میں, اب پھر جو ہے پلٹا کھایا اور پاکستان پیپلز پارٹی میں آگے. اگر اب ان کو ٹکٹ نہیں مل رہا تو آزاد پینل بنا لیا ہے, تو پھر ان پہ یہ اثر نہیں پڑے گا کہ یہ کلا بازیاں کھاتے ہیں کبھی کہیں کبھی کہیں؟ شاہ صاحب, جو کسی بھی کینڈیڈیٹ کا ذاتی ووٹ ہوتا ہے وہ شخصیت کا ووٹ ہوتا ہے, وہ پارٹی کا ووٹ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, جو ان کی شخصیت کا ووٹ ہے, ان کا ذاتی برادری کا ووٹ ہے یا شخصیت کا ووٹ ہے, وہ تو ان کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, جو پارٹی کا ووٹ ہے وہ ان کو نہیں پڑے گا. صحیح. میڈم غزالہ جبین ہے, وہ بھی ورکر ہیں, ان کا بھی لوگوں میں آنا جانا بیٹھنا ہے, ظاہر ہے وہ بھی کچھ نہ کچھ ووٹ لے کے جائیں گے. خوشحال خان کلار صاحب ہے, ان کا یہاں پہ کوئی ذاتی ووٹ بینک نہیں ہے کیونکہ وہ امریکہ سے آئے ہیں, بڑا عرصہ امریکہ میں رہے ہیں, وہاں سے واپس آئے ہیں, ان کا ووٹ بینک نہیں ہے. لیکن انہوں نے الیکشن لڑنے کا اعلان تو کیا ہے, ہو سکتا ہے کہ قریب جا کے نہ بھی لڑیں, تو وہ ان کا کوئی ووٹ بینک نہیں ہے. باقی رہا ہے میاں اسلام اسلم صاحب اور چودھری محمود احمد صاحب نون سے پیپل پارٹی سے. میاں اسلام اسلم صاحب تقریباً 32 سال پاکستان مسلم لیگ نون میں رہے ہیں,
मुस्लिम लीग नून से ने उनके साथ जो उन्होंने इंटरव्यू में भी बताया, जो उनके साथ ज्यादतियां हुई, वो दिल बर्दाश्ता हो गए। जब उनको टिकट नहीं मिला वो छोड़ के पाकिस्तान पीपल पार्टी में गए हैं, जबकि उन्होंने जाने से पहले अपने जो उनके दोस्त अहबाब थे, उनके रुफका से या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो बॉडीज थी, उनके साथ भी मुशावरत की थी करके जो भी उन्होंने फैसला किया वो पाकिस्तान पीपल पार्टी में चले गए। और उनके साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की बहुत ओहदेदारान काफी सारे वो भी उनके साथ चले गए हैं। तो इसलिए जाहिर है पार्टी अगर चेंज करने की बात करें तो मियां इस्लाम साहब ने भी चेंज की है, चौधरी महमूद साहब की करें तो ये भी पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से पी रहे हैं। पार्टियां तो तकरीबन तमाम कैंडिडेट चेंज करते हैं। तो और महमूद साहब के भाई ने भी तो तहरीक इंसाफ छोड़ी है ना जी। महमूद साहब के भाई ने भी तहरीक, वो भी पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से थे, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से थे। ये महमूद साहब भी पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से थे, अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है। मियां इस्लाम साहब पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से थे, अब पाकिस्तान पीपल पार्टी से है। लेकिन जो मुकाबला है, कांटेदार मुकाबला जो जिसको आप कह सकते हैं, वो चौधरी महमूद अहमद और मियां इस्लाम असलम के दरमियान होगा। अगर पाकिस्तान पीपल पार्टी की टिकट मियां इस्लाम को कंफर्म होती है तो इनके दरमियान कांटेदार मुकाबला होगा। जबकि देखने में या लोगों के जिस तरह नून लीग के काफी ओहदेदारान छोड़कर उनके साथ जा चुके हैं, इस लिहाज से उनकी पोजीशन अच्छा ये बताएं कि अगर जहांजेब रशीद इलेक्शन लड़ते हैं तो ये वोट किसका तोड़ेंगे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का या पीपल्स पार्टी का? ये पाकिस्तान पीपल पार्टी का वोट, यानी मियां इस्लाम असलम को डिस्टर्ब करेंगे ये? जी डिस्टर्ब करेंगे, लेकिन वो जो उनका जाती वोट है जो शायद वो पीपल पार्टी को जाता तो अब नहीं जाएगा। दूसरी चीज ये है कि यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जाहिर है जहांजेब रशीद तहरीक इंसाफ में भी गए थे। अब जो तहरीक इंसाफ का खामोश कारकुन है जो तो है ओपनली, वो तो शायद घर से ही ना निकले, लेकिन जो खामोश कारकुन है उनकी राय ये है कि ये जो आजाद पैनल बना है ये तमाम लोग पीटीआई से आए हैं। अब चूंकि पीटीआई के हालात नहीं है इसलिए आजाद लड़े हैं, तो लेकिन ये लोग पीटीआई के ही है, इसलिए हो सकता है कि पीटीआई का वोट जो आजाद पैनल है इसको पड़े। अच्छा, ख्वाजा कुतुब फरीद कुरेजा साहब और जहांजेब रशीद और इसके अलावा जो है रईस इकबाल साहब, ये है नया पैनल जो आजाद हैसियत से जो है इलेक्शन लड़ेगा। तो आप 256 से आमिर नवाज चांडिया साहब अच्छा, ये आमिर नवाज चांडिया साहब भी जी। तो अच्छा, NA 169 से आप कांटेदार मुकाबला देख रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में और कुतुब फरीद कुरेजा में आजाद? नहीं, कांटेदार मुकाबला जो है वो होगा मुर्तजा महमूद और मखदूम मुबीन आलम में, लेकिन ख्वाजा कुतुब फरीद कुरेजा साहब भी अच्छा वोट ले लेंगे, लेकिन वो डिस्टर्ब करेंगे मुर्तजा महमूद को। जी, ये आपने माजिद रियाज साहब जो लियाकतपुर से हमारे नुमाइंदा हैं उनका तबसरा सुना। ये 257 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मसूद आलम और सरदार गजरफर लंगा में जो है वो मुकाबला सख्त है। इधर 256 जो है वो काजी अहमद सईद और सरदार आमिर नवाज चांडिया के मबैन जो है वो मुकाबला जो है वो कांटेदार होगा। और 257 में महमूद अहमद हैं, चौधरी महमूद अहमद और मियां इस्लाम असलम, ये मुकाबले जो है काफी सख्त होंगे। अब आने वाला वक्त बताएगा कौन कामयाब होता है। प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है। माजिद रियाज साहब इजाजत दीजिए, नाजरीन इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।